لوور دل کے علاقہ رباط ماندیش کے سرکردہ افراد سینکڑوں ساتھیوں سمیت پاکستان تحریک انصاف کو خیرآباد کہہ کر پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ اس سلسلے میں اخن خیل ہاؤس ماندیش میں گرینڈ شمولیت تقریب منعقد ہوئی، جس میں علاقہ ماندیش کے اخن خیل خاندان کی یاقت حسین اخن خیل، اسب شاہ، الیاس اور انصار کی قیادت میں سینکڑوں افراد نے پی ٹی آئی سے مستعفی ہو کر پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ تقریب سے پیپل پارٹی کے صوبائی صدر نجم الدین خان، ملکنڈ ڈویژن کے صدر بخیدار خان، پیپل پارٹی لوور دل کے صدر نوابزادہ محمود زیب خان، مظفر سید ڈسٹرکٹ بھارتی مرگرہ کے صدر جان بہادر ایڈوکیٹ، سابق ایم پی اے محمود زمین خان، سابق وزیر مملکت عظمت خان، پی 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 لوور دل کے سیکرٹری اطلاعات علم زیب ایڈوکیٹ، تحصیلی کونسل سیب اللہ ایڈوکیٹ انصار خان، یاقت خان اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے اخن خیل خاندان کی پیپل پارٹی میں شمولیت کو نیک شگون قرار دیا اور کہا کہ اس خاندان کے مرحومین شاہ سلطان خان، پیرو شاہ خان پی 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 کے بانی ارکان تھے۔ مقررون نے کہا کہ موجودہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہے اور ملک میں مہنگائی کا سیلاب سے چیخنے پر مجبور ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رحمت اللہ سواتی، اخن خیل ہاؤس، ماندیش، لوور دل۔